جشن گانچھے فٹ بال ٹورنامنٹ کا خوبصورت فائنل مقابلہ شہباز سرٹ خپلو نے اپنے نام کر لیا۔ ضلع انتظامیہ کے زیر اہتمام خپلو میں جاری جشن گانچھے فٹ بال ٹورنامنٹ کا فائنل مقابلہ نیو رنگا سکردو اور شہباز سرٹ کے مابین کھیلا گیا۔ کھیل کے اختتام تک دونوں ٹیمیں کوئی بھی گول کرنے میں کامیاب نہ ہوئے تو 15-15 منٹ کا اضافی وقت دیا گیا۔ تاہم سنسنی خیز فٹ بال مقابلے کا فیصلہ پلینٹی کارنر پر ہوا، جس میں شہباز سرٹ نے دلچسپ مقابلے کے بعد نیو رنگا سکردو کو شکست دے کر فائنل مقابلہ جیت لیا۔ اس خوبصورت فٹ بال فائنل کے مہمان خصوصی وزیر اعظم پاکستان کے مشیر برائے احتساب شہزاد اکبر تھے۔ جو یہاں کا ٹیلنٹ ہے، اسپیشلی جو ہارڈ سپورٹ ہے جیسے فٹ بال ہے یا پولو ہے، ہارس رائڈنگ ہے، وہ اس میں تو گلگل بلتستان کا کوئی ثانی نہیں ہے۔ اگر وہ یہ پروموٹ ہوگا تو انشاءاللہ وہ جو قومی دھارا ہے اس میں یہاں کے لوگ بھی شامل ہو سکتے ہیں۔ فائنل مقابلہ دیکھنے کے لیے ہائی اسکول خپلو کا گراؤنڈ شائقین فٹ بال سے بھرا ہوا تھا۔ فٹ بال ٹورنامنٹ ہمارا ایک مین ایونٹ تھا جشن گانچھے میں۔ گانچھے کے باسی، اسپیشلی خپلو کے جو باسی ہیں میرے، انہوں نے ہمارا سر فخر سے بلند کیا، انہوں نے یہ پیغام دیا پورے گلگت بلتستان اور پاکستان کو کہ یہ لوگ کھیلوں سے محبت کرتے ہیں، یہ لوگ اس ملک کی ترقی میں اپنا حصہ برابر ڈالنا چاہتے ہیں، اور انہوں نے اس چیز کا بھی ثبوت دیا کہ یہ ایک زندہ دل لوگ ہیں اور سچے پاکستانی ہیں۔ اس طرح کے کھیلوں کے انعقاد سے تفریح کے ساتھ ساتھ لوگوں کے درمیان آپس میں ہم آہنگی اور بھائی چارگی کو فروغ ملتا ہے۔ کھیل کے اختتام پر شہباز سرٹ کے کھلاڑیوں اور سپورٹرز نے خوب جشن منایا۔ محمد علی علم، پامیر ٹائمز، گانچھے۔